السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محترم ناظرین، آئی پلس ٹی وی الحمدللہ کروڑوں گھروں تک پہنچ رہا ہے اور یہ اسلامی فیملی چینل ہے۔ الحمدللہ مختلف قسم کے پروگرام اس میں دکھائے جاتے ہیں اور میں پرسنلی اس کو اچھی طریقے سے جانتا ہوں۔ آئی پلس ٹی وی کا مقصد یہ ہے کہ خیر کی بات بہتر انداز سے حالات حاضرہ کو سمجھتے ہوئے لوگوں کے سامنے رکھی جائے اور ہندوستان بھر میں اس کا بہترین فائدہ دیکھنے میں آیا۔ آج جہاں کے ہمارے بچے بگڑ رہے ہیں، ہماری مائیں اور بہنیں مغربی تہذیب سے متاثر ہو رہی ہیں، ہمارے گھروں میں یہ چینل اسلامی تہذیب کو لا رہا ہے اور دینی تعلیم کو ہمارے گھروں میں عام کر رہا ہے۔ آئی پلس ٹی وی ایک فری ٹو ایئر چینل ہے اور اس کی آمدنی کا کوئی ذریعہ نہیں۔ یہ چینل چلتا ہے صرف اللہ کی مدد اور اس کے بعد آپ لوگوں کے تعاون سے۔ تو پھر آئیے اور بڑھائیے اس کی طرف تعاون کے ہاتھ، تاکہ یہ خدمت انجام دیتا رہے اور آپ کے نئی نسلوں کی کرتا رہے اسی طرح تربیت۔ ناظرین، میں آپ سب سے یہ اپیل کرتا ہوں، اپنے مال کے ذریعے، اپنی کوششوں کے ذریعے آپ اس چینل کو ہر طریقے سے اپنا سپورٹ اور تعاون دیں۔ میں آپ سے اپیل کرتا ہوں کہ آئی پلس ٹی وی چینل کو مضبوط کریں اپنے ڈونیشن کے ذریعے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرما، من سن فی الاسلام، جو کوئی اسلام میں ایک اچھی سنت کو قائم کرتا ہے اس کو قائم کرنے کا اجر بھی ملے گا، اس کے ساتھ ساتھ دیے جو کوئی اس کو قائم کرنے کے بعد عمل کرتا رہے گا وہ عمل کرنے والوں کا اجر بھی اس کو ملتا رہے گا۔ ہم آپ سے درد مندانہ اپیل یہ کرتے ہیں کہ آپ اپنی محنت اور اپنی کمائی کا جو حلال روپیہ ہے ہمارے آئی پلس چینل کو آپ پیش کریں، یہ آپ کے لیے توشہ آخرت ہوگا۔ میں اپیل کرتا ہوں سارے دولت مند، صاحب ثروت، اصحاب خیر بھائیوں سے کہ اس چینل کو، جو دینی تعلیم کو ہمارے گھروں میں عام کر رہا ہے، ہم اس کو مال سے سپورٹ کریں تاکہ یہ اپنے کام کو مزید بہتر بنا سکے، اللہ کے دین کو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچا سکے۔ آپ تمام حضرات سے درخواست ہے کہ اس کے پیغام کو عام کرنے کے لیے آگے بڑھ کر آئیے، اس کا دامے درمے سخنے قلمے ہر طرح سے تعاون کریں تاکہ یہ پیغام گھر گھر پہنچے اور در در پہنچے۔ آپ بھی انشاءاللہ اس کار خیر میں شامل ہوں اور اس کو آگے بڑھائیں، اس کو پروموٹ کریں اور اس کے لیے آپ سے جو بھی ہو سکتا ہے اس کا سپورٹ کریں۔ تو میں امید کرتا ہوں اس رمضان اور غیر رمضان آپ اپنی زکوٰۃ اور صدقات آئی پلس ٹی وی کو دیں گے۔ اب یہ وقت ہے آپ کے لیے کہ آپ بھی اس نیک کام میں حصہ لیں، اپنی زکوٰۃ اور ڈونیشنز آئی پلس ٹی وی کو دے کر۔ سپورٹ آئی پلس ٹی وی، آپ اپنی زکوٰۃ اور ڈونیشن کی رقم اس سال آئی پلس ٹی وی کو ضرور دیں اور اس نیک کام میں ہمارا ساتھ دینے کا اجر پائیں۔ زکوٰۃ اور ڈونیشن دینے کے لیے 9588888826 پر کال کریں یا آن لائن ٹرانسفر کریں۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔